बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, हस्ब आदत हम तो ज़रा फॉलो कर रहे हैं और दो बातें, और बल्कि दो में से बल्कि एक बात बुनियादी तौर पर जो हमारा मुआशी बहरान की कैफियत है या कम अज़ कम इस टाइप की बहुत डरावनी बातें हो रही हैं, उसकी रोशनी में हमारे सदर साहब का जो ऑन गोइंग दौरा है चीन का, वो अहम है। तो कल भाई हमने ज़्यादती की थी, मुर्तज़ा भाई को बहुत देर से हमने जगाया था, तो आप बराए मेहरबानी पहले यानी पैनल वालों को कह लें 3 घंटे का फ़र्क है, वो अगर हमें बरादर मिल जाएं तो हाँ। तो अपडेट जो है असल में एक चीज़ में मुझे थोड़ा सा मदद है कि मुर्तज़ा सुलंगी जो है ना, वैसे तो डीजी है, डायरेक्टर जनरल रेडियो पाकिस्तान, ये उनका ऑफिशियल से है, लेकिन सारी जिंदगी वॉइस ऑफ अमेरिका जर्नलिस्ट बाकी पाकिस्तान में, तो इस हवाले से हम उनसे अपडेट जो है इस हवाले से लेते रहेंगे। और पैनल वालों से हम कह रहे हैं कि अगर जितनी जल्दी हो सके चाइना में मुर्तज़ा सुलंगी साहब से हमारी बात हो जाए, ताकि हम अपडेट ले सकें कि आज, क्योंकि कंक्लूड वो जो कल भी कह रहे थे ना कि आज कोई अच्छा जी। अस्सलाम वालेकुम भाई मुर्तज़ा, वंस अगेन वेरी सॉरी, आपको हम रात गए यानी जहाँ पे आप हैं वहाँ हम आपको जगा रहे हैं, लेकिन आप ही ने कल हमें बताया था कि चीन के 3 बजे से पहर कोई ब्रीफिंग होनी है। उसमें हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ ये जो सिविलियन न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में अगर कोई बात हो सकती है, और उससे भी कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये जो बात हो रही है कि पाकिस्तान को कोई इस वक्त इकोनॉमिक रिलीफ चाहिए, ब्रीदिंग स्पेस चाहिए। इन 2 इश्यूज़ के बारे में जो मुश्तरका एलामिया है उस पर कोई इशारे तो हैं, लेकिन कुछ तफसील नहीं आ रही। आपके पास कुछ हो इसके बारे में, या आपके क्या ख्यालात हैं, वो हमें बता दें अभी। नुसरत, जो पिछले 3-4 रोज यहाँ आने के बाद मैंने महसूस किया है, ज्यादा सामने आकर जो देखा है, वो ये है कि चीनी अल्फाज में बहुत कम बोलते हैं, और अल्फाज के अलावा अमलन वो बहुत सारे ऐसे काम करते हैं जो आपको बज़ाहिर नजर नहीं आते। इसलिए जो मुश्तरका एलामिया है उसकी जो उमूमी सफारती जबान है और जो प्रेस ब्रीफिंग है उससे अंदाजा नहीं होता, लेकिन असल में जो बात सामने आ रही है वो यही है कि साइंसी, टेक्निकी, मुआशी, दिफाई, स्ट्रेटेजिक, तवानाई तमाम शोबों में जो है वो उन्होंने काफी मदद देने की बात की है पाकिस्तान को। तो उस हवाले से मेरे ख्याल में जो सियासी रहनुमा यहाँ आए हुए हैं और हुकूमती रहनुमा, वो खासे मुतमईन हैं। अच्छा मुर्तज़ा साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जो कंप्रीहेंसिव मीटिंग हो रही है, वो लग ये रहा कि वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो है, उमूमन चाइना की जब हम बात करें तो सरकार के साथ सरकार बात कर रही होती है। क्या हम ये महसूस करें यहाँ पे कि कुछ पर्सनल जो है वो केमिस्ट्री डेवलप हो रही है? क्योंकि बार बार भुट्टो साहब के ज़माने का हवाला दिया जा रहा है। क्या वहाँ पर जो डिप्लोमेट हैं, वहाँ पे जो जर्नलिस्ट वहाँ इस दौरे में मौजूद है या वहाँ पे चाइना बेस्ड हैं, क्या वो देख रहे हैं कि कुछ ज़ाती नौयत के ताल्लुकात भी आपको नज़र आ रहे हैं, इसका कुछ इम्पैक्ट पड़ रहा है? मुझे काफी चीजें जो सियासी क़यादत की जो तब्दीली है उसके हवाले से भी नजर आई, और वो बरमला चीनी सदर ने भी उसका इजहार किया, तारीख बयान की कि किस तरह से जुल्फकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो के जमाने में जो तब्दीलियां हुई थी और जो ताल्लुकात बेहतर बने थे। तो चीनी जो क़यादत है वो इस तरह से नाम लेकर कोई इस तरह की बात नहीं करते अपनी सियासत में, अगर वो वाकई उसमें संजीदा ना हो। तो वो नजर आता है जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया। आज जो है वो तमाम जो चीनी अखबार हैं उसमें फ्रंट पेज की ये खबर थी, तस्वीर जो है वो लगी हुई थी। इस तरह से लगता यही है कि वो सिर्फ इस हद तक नहीं है कि हुकूमती सतह तक है, वो रियासत के साथ जो ताल्लुकात हैं वो तो हैं ही, लेकिन अब उसमें एक बुनियादी तब्दीली आ रही है कि जोर ज्यादातर मुआशी हवाले से आ रहा है। और मैं आपको ये जरूर बताऊंगा कि खुद दहशतगर्दी के हवाले से उसकी एक नई मैनेजमेंट सामने आ रही है कि अब ये न अमेरिका की लड़ाई है, बल्कि खित्ते के मुमालिक, खासतौर पे चीन जो है वो उसमें दिलचस्पी ले रहा है। वो नहीं, लेकिन ये उसमें मुर्तज़ा बात ये है कि
کہ دہشت گردی کے حوالے سے تو آپ کو جیسے خود بھی پتہ ہے بدقسمتی سے کچھ ہمارے چینی دوست بھی جو یہاں کام کرنے آئے تھے انہیں نشانہ بنایا گیا ہے مختلف واقعات کا، اور دوسرا ہمارے شہر بھی دہشت گردی کا نشانہ بن رہے ہیں. تو اس طرح کی کچھ خبریں آ رہی تھی کہ شاید کچھ اس ٹائپ کا اکوپمنٹ جو ہمارے شہروں کی اسکیننگ اور پروٹیکشن کے لیے کام آ سکے وہ ہو. تو کوئی ایسی صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سٹیز کی اس کو اسکینرز وغیرہ لگا کے کچھ اس کو امپروو کرنے میں سیکورٹی کی کچھ فوری باتیں ہو سکیں؟ بالکل، اس حوالے سے بھی ایک معاہدہ ہوا ہے اور مشیر داخلہ رحمان ملک بھی موجود تھے. لیکن سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہوئی ہیں. مثال کے طور پر پہلا سیارہ جو ہے وہ پاکستان کا وہ چھوڑ رہے ہیں 2011 میں، جو پاکستان استعمال کرے گا اپنے ٹیلی کمیونیکیشن کی جو ضروریات ہیں اور جو نشریاتی جو براڈ کاسٹ کے حوالے سے آپ لوگوں کا جو کام چلتا ہے تو اس کے حوالے سے بھی ہے، کرکٹ کے حوالے سے بھی ہے. کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس کے حوالے سے معاہدے نہ ہوں. جی آپ کا بہت بہت شکریہ مرتضیٰ. ونس اگین آپ سے میں معذرت کہ آپ کو اتنی دیر تک جگائے رکھا. چائنیز ہم سے کرکٹ کھیلیں گے، ہاکی ہم سے کھیل کے وہ آگے چلے گئے، وہ جیت گئے، اور کرکٹ بھی ہم سے کھیلیں گے. میں اس میں صرف دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ جو مشترکہ اعلامیہ آیا نا اس کو میں نے بہت غور سے پڑھا، اور یہ دیکھو چینیوں کا کیا انداز ہے. کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، لکیلی وہی بات مرتضیٰ نے بھی کہی ہے. میں نے تمہیں کہا تھا کہ یار چینی ہمارے دوست ہیں لیکن وہ بڑ بولے نہیں ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے مشترکہ اعلامیہ میں کہ ود ان اٹس کیپیبلٹی، یعنی چین کی جو استطاعت ہے، اب استطاعت کیا ہے، $1.9 ٹریلین کے ریزرو پڑے ہوئے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ جناب جو ہماری بساط میں ہوگا، جو ہماری استطاعت میں ہوگا. اچھا، یہ اس میں انہوں نے جی اس میں مشترکہ اعلامیہ میں لفظ کہا گیا ہے، اور اس کانٹیکسٹ میں ساتھ یہ کہہ کے کہا ہے کہ یہ اپریشیٹ کرتے ہوئے کہ پاکستان اس وقت ایک ڈیفیکلٹ اکنامک سچویشن میں گزر رہا ہے، ہم اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے پاکستان کو اپنی استطاعت، یعنی میں یہ کہہ رہا ہوں یہ اس کو سٹلٹی ہوتی. دوسری جو بات جو میں آپ سے مشتاق بہت جلدی میں جو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ زیادتی کی ایک طرف تو ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ سیاستدانوں کو پتہ نہیں ہوتا، بات جناب یہ ڈپلومیٹس بڑا سوچ سمجھ کے کرتے ہیں. ہمارے سفیر صاحب نے جو مسعود خان ویسے اسپوکس پرسن بھی رہے، اتنے ایکسپیرینس ہیں، انہوں نے شروع ہونے سے پہلے کہہ دیا کہ جی پاکستان ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ یہاں پہ سیویلین نیوکلیئر ایک معاہدہ ہو جائے اس دورے میں. اچھا پھر وہ وہاں پہ جو انٹرنیشنل میڈیا تھا وہ یہی کہتا رہا کہ اچھا جی پاک چین کو نیوکلیئر اس پہ سوالات بھی ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں اس کی اسٹریٹجک ڈیمینشنز بھی ہوگی، اور جو اسپوکس پرسن ہے انہوں نے یہ کہا کہ میں اس کی تفصیلات کا نہیں پتا، اسپیسیفکس کا. تو بات یہ ہے کہ ہمیں اعلان کرنے کی ضرورت ہے، اور آلریڈی چشمہ میں ہے، وہ تو کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. آلریڈی پہلے اعلان تو نہیں کیے ہوئے تھے نا، نہیں کیے ہوتے، لیکن چائنا کے ساتھ. لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ بھائی جان ہم اپنا گھر جب ٹھیک رکھیں گے، ہم ہر بار جب ایک دوست مسلسل ہم پر اپنا ذاتی انتہائی قریبی عزیز ہو وہ مسلسل جب مانگنے کے لیے ہمارے پاس آئے یا ہم ان کے پاس جائیں، تو پھر دوستی میں وہ جو ایک آپ کی کریڈیبلٹی ہے، جو آپ کا برابری کا ہونا اور برابر پن جو ہے وہ آپ کا ختم ہو جاتا ہے. اس لیے یہاں سے جو کچھ مل جائے نظر مولا نیاز حسین قبول ہے، سعودی عرب سے مل جائے قبول ہے. امریکہ میں تو آپ کو پتا ہمارے دوست گئے ہوئے ہیں وہاں پہ، اس کے ڈاکٹر وقار صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ شوکت ترین صاحب، شمشاد اختر نہیں، شوکت ترین وہاں سے بیجنگ پہنچ گئے. اب دونوں وہاں ہیں. اب تو ہم جہاں سے کہیں سے ملتا ہے کچھ وہ لا کے رکھیں گے، لیکن ہم اس ملک کے اندر بھی تو اب 61 سال کے بعد بھی یہی کام کریں، اس کو آگے چلائیں. اور اچھی بات ہے کہ اگر ہم امداد کی بجائے اگر اس وقت یہ ہے کہ پروڈکشن کے اوپر جائیں تو زیادہ بہتر ہے. وہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہو. دیکھو جب ایک پروڈکشن کی بات کروں گا پھر وہی بات کہ آپ دیکھیں اب 67 پہ جو ہے وہ ڈالر جو ہے وہ فی بیرل آ گیا تیل. لیکن آپ نے 15 دن، آپ کہتے ہیں جی ہم الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، عوام کا درد ہمیں، تو آپ کریں 15 دن اور جو ہے نا تو ادھر سے نہ ڈالیں نا. یہ ہوگا کہ اب مسئلہ یہ ہوگا کہ اب ہر آدمی کہے گا لیں جی اب وہ تو کم ہو رہی ہے ہماری بھی ختم کریں. یہ ہم بھول جائیں گے کہ گزشتہ 2 سالوں سے مسلسل چونکہ الیکشن جیتنے تھے یہ جو گزر گئے، وہ جب یعنی بڑھ رہی تھی مشرف صاحب کے آگے 3 مرتبہ پریزنٹیشن بھی ہوئی، انہوں نے اس کو